صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون صدق الله العظيم. برادران اکرام، یہ 18ویں پارے کی ابتدائی دو تین آیتیں ہیں جس کا تسلسل چل رہا ہے، جس میں پہلی آیت میں بتا دیا گیا کہ جو ہے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے، وہی لوگ کامیاب ہوں گے جو مومن ہوں گے. اس کے بعد کی آیت میں خصوصیات بتائی گئی ہیں مومنین کی، کہ مومنین کن کن خصوصیات کے حامل ہوتے ہیں. دوسری آیت میں بات بتا دی گئی کہ وہ لوگ مومن کہلانے کے قابل ہیں، کہلاتے ہیں، جو لوگ اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع اختیار کرتے ہیں. آج کی تیسری آیت میں یہ بات بتائی گئی کہ جو مومن ہوتے ہیں ان کے خاص بات یہ بھی ہے کہ وہ ہمیشہ جو ہے جو لغو باتیں ہوتی ہیں تو وہ ہمیشہ لغویات سے پرہیز کرتے ہیں. اب لغویات کس کو کہتے ہیں؟ ہم کو قرآن کے ایک ایک لفظ کے وسیع معنی کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. تب یہاں پہ لغو کے معنی یہ ہیں کہ بے فائدہ، جس سے کچھ حاصل نہ ہو، جس سے تجھی اوقات ہو، وہ کام جو کسی فائدے کا نہ ہو، بیکار ہو، اس کو لغویات کہتے ہیں، اس کو لغو کہتے ہیں، جس سے نہ تو دینی فائدہ ہے نہ تو دنیاوی فائدہ ہے. اب ایسے کامیں ہمارے پاس بہت سارے ہیں جو ہم ٹی وی دیکھ لیتے ہیں، جس سے نہ دینی فائدہ نہ دنیاوی فائدہ، ایسی باتوں میں منہمک ہو جاتے ہیں جیسا کہ وہ چبوترہ آپریشن چلتا ہے. لا معنی باتیں، بے حاصل باتیں جس کا کچھ مقصد ہی نہیں ہے، نہ وہ دنیا کے کام کی باتیں ہیں نہ ہی وہ دین کے کام کی باتیں ہیں، تبصرے کر لیتے بیٹھتے ہیں، یا پھر وہ باتیں جس سے جو ہے ہمارے دین میں یا جو ہے دنیا میں کوئی نقصان پہنچتا ہو، ایسی باتوں سے اجتناب کرنا یہ مومن کی شان ہے، یہ مومن کا فرض ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان آیتوں کو پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پکا سچا مومن بنائے. اب آج کے پروگرام کے بارے میں دیکھیں، الحمدللہ آج جو ہے اقبال شناسی کی 1133 مجلس عمل میں آ رہی ہے، جو مسجد عالیہ گن فاؤنڈری میں بعد نماز عصر کانفرنس ہال میں پیش کی جا رہی ہے، اور آج اس کو مخاطب کرنے والی ہیں ہمارے شہر کے مشہور معروف تعمیر ملت کے صدر جناب محمد
ضیاء الدین نیر صاحب. اعلانات میں یہ بتایا گیا تھا کہ ہمارے مجید بیدار صاحب وہ تشریف لائیں گے، لیکن وہ کسی مقصد کے تحت وہ شہر سے دور اون گول میں ہیں. انہوں نے معذرت چاہی اور ہماری درخواست پر ہمیشہ کی طرح لبیک کہنے والے مرد مجاہد ہمارے معاشرے کے مسلح جناب ضیاء الدین نیر صاحب حاضر خدمت ہیں. وہ جو ہے اپنے عنوان سے ہمیں اقبال شناسی اس محفل کو زعفران زار بنائیں گے. میں گزارش کرتا ہوں جناب نیر صاحب سے کہ وہ آئیں اور اس محفل کا آغاز کریں. اور ایک دوسرا اعلان یہ ہے آپ حضرات کی خدمت میں، جناب ایاز شیخ صاحب جو پچھلی چہارشنبے کے دن محفل میں ہمیں مخاطب تھے اور مخاطب کرتے رہتے ہیں، وہ جو ہے عمرے کے لیے پہنچ چکے ہیں وہ مکہ مکرمہ. وہاں سے وہ کل خاص طور پر آپ لوگوں کے لیے پیغام بھیجے ہیں کہ ان کے لیے بھی دعا کریں. وہ بھی دعا سب کے لیے کر رہے ہیں، خصوصی طور پر جو ہے کنوینر محفل ہمارے جناب سینئر ایڈوکیٹ صاحب یزب اللہ یزدانی صاحب کے لیے. اور آپ لوگوں سے بھی گزارش کی گئی کہ وہ کر رہے ہیں دعائیں مقدس مقام کی حیثیت سے، پھر وہ ایک مسافر کی حیثیت سے اللہ تعالیٰ ان کے لوگوں کو قبول فرمائے. وہ ہم آپ لوگوں سے گزارش کیے ہیں کہ آپ حضرات بھی ان کے لیے دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عافیت کے ساتھ تمام مناسک کے عمرے کو پورا کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے. اور ہر محفل میں، ہر جگہ، ہر مقامات مقدسہ پر ہم سب لوگوں کو یاد رکھیں اور ہم سب کی بھلائی، بہتری، صحت مندی کے لیے دعا کر رہے ہیں. میں گزارش کرتا ہوں جناب ضیاء الدین نیر صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں. علی رسولہ الکریم، اما بعد، محترم مالی جناب غلام یزدانی صاحب سینئر ایڈوکیٹ اور جناب شمس الدین صاحب بزرگو دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج جو عنوان مخرج صاحب نے دیا تھا اس میں تھوڑی سی تبدیلی ہے. اقبال کا فلسفہ ہے عزم و حرکت. تو اقبال کی پوری شاعری عزم کا دعوت دینے والی ہے، اور اس پیام سے ہٹ کے آپ چاہے مرد مومن کے عنوان سے بات کریں یا آپ خودی کے بارے میں بات کریں، سب جو ہے اقبال کے اشعار اس میں جو ہے جڑتے ہیں. خان جو ہے اپنے کاندھے پر لیے ہوئے مدینہ شہر میں جا رہے ہیں، تو حضرت عمر سے آمنا سامنا ہوا، حضرت آپ کدھر جا رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ تو بولے کہ میں ایسا تر میں تحریک ہوئی کہ میں اپنی تجارت کو جاری رکھوں، اس کے بیت المال پر، خلافت کے بیت المال پر کوئی بوجھ نہ ڈالوں. تو پروانے کو چراغ ہے، بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس. تو آپ نے کہا چلو، ابو عبیدہ ابن جراح بیت المال کے ناظم ہیں، ہم ان سے مشورہ کرتے ہیں، پہنچتے ہیں. تو دونوں خلفائے راشدین حضرت عمر فاروق اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہما وہاں عبید اللہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ایک اوسط خاندان کے لیے کھانے پینے کے کتنے اخراجات ہوتے ہیں؟ تو ہمارے جیسے ہوتے تو بہت، اس وقت ابھی ملین ڈالر وغیرہ نہیں آیا تھا الحمدللہ، اور نہ اب اس کی خواہش ہے ہم لوگوں کو. تو مشورے کے بعد ابو عبیدہ ابن جراح کے ساتھ یہ طے پایا کہ جو ہے سالانہ جو ہے 2000 درہم جو ہے آپ کو دیے جائیں گے. اچھا، طے ہو گیا. طے ہونے کے بعد آپ جانتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق کی خلافت جو ہے صرف 2 سال 4 مہینے تھی، جبکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی خلافت 12.5 سال تھی، نہیں 10.5 سال تھی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت 12.5 سال تھی. تو یہ
اتنی رہنے کے بعد جب حضرت ابوبکر صدیق کا وقت وصال آیا اور حضرت عمر نے ان کو تاکید کی اور ماہانہ تنخواہ مقرر کر دی اور یہ ہو گیا تو اس کے بعد بھی جو ہے لوگوں نے کہا حضرت ابوبکر صدیق کا وصال ہوا تو جب معلوم ہوا کہ ان کے پاس کیا کچھ چھوڑا ہے انہوں نے تو معلوم یہ ہوا کہ 2000 کے حساب سے سالانہ وہ سارا مال جو خلافت سے ان کو ملا تھا اس کو استعمال کیے بغیر واپس کر دیا تو یہ جان کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو بڑا وہ ہوا کہ بڑے امتحان میں ڈال دیا ابو بکر نے، یعنی ہم آنے والے بعد میں آنے والوں کے لیے کتنی مصیبت کھڑا کر دی، یعنی اتنی محبت ایک دوسرے کو ایکنالج کرنا، ان کی صفات کو، ان کی کنٹریبیوشن کو، اور وہی کیفیت اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا یہ رہتی ہے کہ ہم لوگوں کو خاتمے کے وقت بھی ویسی رہے۔ ہمارے مسلم لیگ کے مولانا اسماعیل مدراس کے، انہوں کبھی جو ہے الیکشن کیمپین چلانے کے لیے نہیں گئے، اور سادہ لباس، ان کے گھر میں جب ان کا انتقال ہوا تو ایک موم بتی کا دیا، بھننے کے بغیر ٹوپی، اور الیکشن کی کیمپیننگ کے لیے ایک دن بھی نہیں جاتے تھے۔ ایسے لوگ تھے ہمارے پاس آج حال تک۔ تو اس واقعے کو بولنے کی وجہ یہ ہے کہ آج بھی ہو جو ابراہیم سا ایما پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا۔ تو یہ قصے ہیں، کہانیاں ہیں، ایسا نہیں ہے، عمل ہمارے بزرگوں نے کیا تا حال تک کیا۔ ایثار و قربانی کی مثالیں دی، حضرت ڈاکٹر حمید اللہ صاحب، حیدرآباد کی ہی پیدائش، مفید الانام دارالعلوم میں ہی انہوں نے میٹرک کی تعلیم پائی۔ ایک دن آفس کو جو ہے اسکول کو 8ویں جماعت میں تھے، دیر سے آئے، ورنہ ان کا ریکارڈ یہ تھا کہ کسی دن تاخیر نہیں ہوتی تھی۔ تو مڈ ڈے میں آئے، آنے کے بعد ڈاکٹر حمید اللہ سے پوچھے کیا بات ہے آج آپ دیر سے آ گئے، غیر معمولی، سب خیریت تو ہے؟ تو بولے نہیں، میری والدہ کا انتقال ہوا، ان کی تدفین کر کے میں آنے میں تاخیر ہوں۔ اللہ ہو، یہ ہمارے نوجوانوں کے سامنے، بچوں کے سامنے یہ کردار ہے، یہ پابندی جی، اور یہ علم کا ذوق، سیکھنے اور سکھانے کا۔ جب سے ہم یہ سب چیزیں چھوڑ دیے ہیں ہم زوال پذیر ہو گئے۔ تو عرض کر رہا تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے جتنے ابھی ان کا سرمایہ ان کو تنخواہ کے طور پہ ملا تھا وہ جوں کا توں لوٹا دیا۔ ڈاکٹر حمید اللہ کو ضیاء الحق نے بلایا تھا اور گئے تھے، ان کے بعد ان کو جو ہے 10 لاکھ روپے ان کو ایک نذرانے کے طور پہ پیش کیے، آپ کے حیدرآباد کے ہی ہیں، کٹل منڈی میں رہتے تھے، 100 سے زیادہ کتابیں لکھی، قرآن کا پیرس زبان میں ترجمہ کیا، اور ان کو بھی ڈاکٹر حمید اللہ کو جو ہے ضیاء الحق نے 10 لاکھ روپے دیے نذرانے کے طور پہ۔ تو انہوں لیے اور دوسرے ادارے کو جو ہے دے دیے کہ بھئی یہ اسلام کو الائے کلمۃ اللہ کے لیے، اس کو پھیلانے کے لیے یہ آپ کو واپس کریں۔ جرنلسٹ کو اطلاع ملی، دوڑے دوڑے جرنلسٹ آئے، یہاں بھی آتے ہیں نا ہمارے پاس انٹرویو لینے کے لیے، کہ سر آئے، آنے کے بعد کیا یہ سچ ہے کہ آپ نے جو ہے 10000 کا جو عطیہ ملا آپ کو صدر محترم، کیا آپ نے لوٹا دیا؟ کیوں لوٹا دیا آپ نے؟ تو انہوں نے کہا اگر میں نہ لوٹاتا تو مجھے وہاں کیا ملتا؟ وائے ناکام
وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا۔ ہمارے کیا اقدار ہیں، ہماری کیا لیگیسی ہے جی، ہم کو کیا ورثے میں ملا ہے۔ اقبال کے کلام کو صرف جاننے کے لیے پڑھنا نہیں ہے، ماننے کے لیے بھی پڑھنا ہے۔ اور ہم کو یاد لانے میں اقبال کو مولانا ہمارے محترم یزدانی صاحب جس مقصد سے لے کر آئے وہ یہی ہے کہ اس پر عمل پیرا ہو اور یہ سلسلہ کنٹینیو رہے، آگے بھی جاری و ساری رہے۔ تو برادران عزیز، ایسے ایسے لوگ گزرے جو اقبال کے ہی شہدائی تھے، اقبال کی زندگی اور ان کے اشعار کو دیکھ کر ہی انہوں نے دین اسلام کو پھیلانے کے لیے بہت سارا کام کیا، اور ہمارا یہ کام ہے کہ ہم نوجوانوں میں یہ تعلیمات ان کے سامنے پیش کریں۔ ایک اور واقعہ آیا کہ میں اس سے پہلے بھی ذکر چکا ہوں، لیکن نوجوانوں میں جو کردار پیدا ہونا ہے، نوجوانوں میں جو کردار پیدا ہونا وہ یہ ہے کہ آپ کے جنگ قادسیہ ہو رہی تھی، ابھی منصف میں بھی ایک مضمون چھپا تھا قادسیہ کے بارے میں۔ قادسیہ جنگ میں جو ہے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے جو لیڈر تھے، اور ایران سے جنگ ہو رہی تھی، تو ایک بدو جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتا تھا، جس نے کسی مدرسے میں زانو ادب طے نہیں کیا تھا، اور وہ کم پڑھا لکھا آدمی جو ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینے سے مکے کو جا رہے ہیں، 8 دن 9 دن کا سفر ہوتا ہے، راستے میں درمیان میں پڑاؤ ڈالتے ہیں، خیمہ زن ہوتے ہیں تاکہ سستا لیں، کھا پی لیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دور تو ہو چکا ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اور حضرت فاروق کو یہ تڑپ ہوتی ہے کہ اتنے ریموٹ ایریا کے اندر، اتنے ریموٹ ایریا بولے تو بے دست، وہاں کوئی رہنے والا نہیں، بنجر وہاں پر آپ جو صبح میں اٹھنے کے بعد باہر نکلے تو رخاص مشرق یعنی سورج جو ہے اپنی شعائیں پھیلاتے ہوئے مشرق سے نکل رہا ہے، تو حضرت عمر فاروق نے کہا کہ بھئی اسلام کی تعلیمات اس ریموٹ ایریا کے اندر بھی پہنچی ہیں یا نہیں پہنچی ہیں، یا پہنچی ہیں تو کس درجے میں ہیں، کس درجے میں ہیں، ایلیمنٹری اسٹیج میں ہیں تو کیا ہے۔ وہ جاننے کے لیے آپ کو خیال آیا کہ ایک جو ہے بدو لڑکا بکریاں چرانے کے لیے کچھ بکریاں لے کے، مندہ لے کے وہاں پر پہاڑی کے نیچے ہلک کے پاس وقت گزار رہا ہے، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو جانتا نہیں تھا، اس زمانے میں ٹی وی نہیں تھا کہ ان کی فوٹو آ جائے جی، تو وہ حضرت عمر فاروق جو ہے اس لڑکے کے پاس گئے جو بکریاں چرا رہا تھا، تو پوچھا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یہ بکریاں کس کی ہیں، تو اس نے کہا میرا ایک آقا ہے، میں اس کا ملازم ہوں اور میں تنخواہ لے کے اس کی جو ہے کام کرتا ہوں۔ اچھا ایسا کرو نا کہ ایک بکری کو تم چن لو اور مجھے بیچ دو، تم جو ہے پھر کیا، تو لڑکے نے کہا پھر میں جا کے اپنے آقا کو کیا کہوں گا، تو اس نے کہا یہ کہہ دینا کہ حضرت عمر فاروق نے کہا کہ یہ کہہ دینا کہ ایک بھیڑیا آیا تھا اور ایک جس طرح سے حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے بہانہ کیا تھا اسی طرح آپ نے یہ کیا کہ اگر تم کو اپنے آقا سے ڈر لگتا ہے تو کہنا کہ بھئی یہ میں مصروف تھا اور جو ہے وہ چرا لے گیا۔ تو پھر اس کے بعد حضرت عمر فاروق نے کہا
وہ جانتا نہیں تھا کہ کس سے بات کر رہے ہیں. تو حضرت عمر فاروق سے کہا کہ اگر یہ بھیڑیا اگر تم بیچ دو یہ دمبے کو گوٹ کو تو جو ہے پھر تم اپنے مالک سے جا کے کیا کہیں گے. تو اس نے کہا میں اس لیے چوری نہیں کر سکتا. اور اس نے اپنی بدو کی جو آنکھیں ہوتی ہیں وہ حضرت عمر فاروق کے چہرے پر اس نے گاڑ دیں. گاڑ دیا نے گہرائی سے, ہاں کیا بول رہے ہیں حضرت, میرے کو ایسا کام کرو بول رہے ہیں, یعنی دکنی زبان میں اگر آپ کہیں تو یہی ہے. تو اپنے والد کو جا کے آخا کو کہہ دینا. تو جب اس نے انکار کیا تو حضرت عمر فاروق کے گال کے نیچے جو ہے آنسو آنے لگے, آنسو بہنے لگے کہ ایک بدو ایلیمنٹری اسٹیج میں اس کو کوئی تعلیمات نہیں دیے تھے, نہ جامع نظامیہ گیا تھا, نہ دارالعلوم گیا تھا, نہ آرسنس گیا تھا, نہ جو ہے کسی جگہ گیا تھا, لیکن اسلام کی ایلیمنٹری تعلیمات اس بچے کے سینے میں گاڑ دی گئی تھی. تو چنانچہ پھر حضرت عمر بہت متاثر ہوئے کہ ایک بدو لڑکا جو ہے یہاں تک اسلام پھیلا ہے. تو اس کو کہا کہ تمہارے مالک کہاں ہیں, چلو لے کے چلو. تو وہاں گئے, جا کے اس زمانے میں چونکہ غلامی کا دور تھا اس کو جو بھی پیسے ہوتے تھے اس غلام کے دے کر آزاد کروایا. تو برادران عزیز یہ قصے سننے میں تو اچھے لگتے ہیں لیکن اس کو عمل کرنا اس پہ کم سے کم سادے انداز میں لوگوں کی دل نشیں کرنا ہمارا یہ کام ہے. اگر ہم اس کو نہ کریں گے تو ہم اس سے پوچھ ہوگی, ہم سے پوچھ ہوگی کیوں کہ جہاں بھی امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا ذکر قرآن میں آیا ہے ہم سب کو پوچھا جائے. لہم قلوب لا یفقہون بہا, لہم اعین لا یبصرون بہا. اللہ نے آنکھیں دی ہیں دھڑکنے کے لیے, دل دیے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی نہ دل دھڑکتے ہیں اور نہ کوئی, وہی ماں کا پیٹ ٹھنڈا ہے, وقت گزر رہا ہے. لیکن جب ہم تنہائی میں ہوتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ ہم کو اب مرنے کے دن ہمارے قریب آ رہے ہیں, جی ہم سے پوچھ ہوگی تو ہم کیا ہوگی, خصوصاً محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو عقیدت جو محبت ہے کہ کہیں یہ نہ ہو کہ حضور ہم سے ملنے سے ہم کچھ ہمارے لیے سفارش کرنے سے انکار کرتے ہیں. اللہ تو جو ہے ہمارے اعمال نامے کو دیکھ رہا ہے لیکن اے اللہ تو ہمارے اعمال نامے کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نہ دکھا, کیونکہ ان کو بڑی تکلیف ہوگی کہ انہوں نے اتنی جد و جہد کی اور ان کی قوم, ان کی ملت تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے, دل مرتضیٰ سوز صدیق دے, عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے, نگاہ مسلمہ کو تلوار کر دے. وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم. حضرات اتنی سہل زبان میں اور اتنے اچھے طریقے سے خطاب ہوا ہے تو اس کے مزید کچھ وضاحت کی ضرورت نہیں ہے. یہ میں سمجھتا ہوں اعلامیہ آپ کے ہاتھ میں آ گئے ہوں گے اور اگر نہیں بھی آئے ہیں, پرنٹ نہیں ہونے کی وجہ سے آپ کے پاس نہیں آئے ہیں, ورنہ یہ جو ہے آج جو محفل اقبال شناسی کی 1103ویں نشست تھی, اقبال کا عزم اقبال کا فلسفہ عزم حرکت پروفیسر مجدی بیدار مخاطب کرنے والے تھے لیکن آپ ہمارے مقررین کی جو صلاحیتیں ہیں اس سے بہت اچھے واقف ہیں, بالکل کم وقت میں ہم نے گزارش کی اور آج کے خطاب سے استفادہ کیا. اقبال کا فلسفہ عزم حرکت پروفیسر مجید بیدار کا جو ہے خطاب تھا آج.
اب مزید تو کوئی کچھ سوالات وغیرہ تو کرنے نہیں ہیں، لہذا دعا کی گزارش کرتا ہوں. اور میں دعا کر رہا ہوں، لیکن آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ آج کل کے حالات کے طور پہ خاص طور سے بڑا اہتمام فرمائیں دعا کا، خصوصاً رات کی تنہائی میں ہمارے بچوں کو کس طرح سے فلسطین میں جو ہے 15 سالہ بچے کو جو ہے شہید کیا گیا، اور دنیا میں جو مظالم ہو رہے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا شفینا و نبینا و حبیبینا و مولانا محمد بارک وسلم. ربنا اللہم اجعلنا حبیبا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللہم لا سہل الا ما جعلته سہلا وانت تجعل الحزن سہلا اذا شیت. لا الہ الا هو الحلیم الکریم. سبحان اللہ رب العرش العظیم. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہم کو اچھا جیوں کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم اتحاد و اتفاق عطا فرما. اے اللہ نہ صرف فلسطین میں، دنیا بھر میں جہاں جہاں مسلمان رہتے ہیں، اے اللہ ان کی مدد فرما، ان کی نصرت فرما، ان کے دلوں سے خوف کو نکال دے. اے اللہ تیری رضا کے لیے جینے اور تیری رضا کے لیے مرنے کا جذبہ پیدا ہو. اے اللہ ہماری ان محفلوں کو کامیابی سے ہمکنار کر، ہمارے نوجوانوں کو علم نافع حاصل کرنے کا شوق عطا فرما. اے اللہ ان کو قلب خاشع عطا فرما، نفس خانے عطا فرما، قناعت پسند بنا. اے اللہ ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما، اور جو بیمار ہیں ان کو صحت یاب کر دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه ونور عرشه سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. جزاک اللہ.